us. और ना ही तुम्हें कमरे कामत की किरणें मिल रही हो, तो ऐ
की सूरत में जब वो हुसैन कहां पे है, यानी ऐसी सूरत में तुम्हें ये तलाश करना चाहिए हुसैन कहां है, वहां पे हुसैन तुम्हें हिदायत देगा। और क़िबला फिर चराग का एक और कमाल ये भी होता है, सूरज इतना बड़ा सही, आप एक सूरज से दूसरा सूरज रोशन नहीं कर सकते, एक सूरज से दूसरा सूरज रोशन नहीं होता। चांद जितना बड़ा सही, एक चांद से दूसरा चांद जलाया नहीं जा सकता। चराग के अंदर कमाल ही ये होता है कि एक चराग से हजार चराग जल जाते हैं। नबी ने फरमाया हुसैन हिदायत का चराग है, यानी अगर यदीदीये जैसी काली कोठी में एक ये चराग जल जाए तो अपने साथ भक्त रोशन जाएगा। और क़िबला इस दावे की दलील है कि शबे अशूर हुसैन अलैहिस्सलाम मौजूद थे। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने चराग बुझा दिया। मौला ने कहा जो यहाँ सुबह जाना चाहता है बेशक चला जाए। अब चराग जलाने से पहले एक हुसैन था, अब जो मौला ने चराग बुझा के फिर जलाया तो आप सामने बहत्तर हुसैन निकले, यानी उस एक चराग से कितने चराग रोशन हो गए। और फिर कहा यह हुसैन निजात की कश्ती है, अगर तुम्हें निजात चाहिए तो तुम दरवाजे हुसैन पे आओ, हुसैन तुम्हें जन्नत तक ले जाएगा। और कैसी हुसैन निजात की कश्ती है, देखिए तीन शाबान दुनिया में मौला का पहला दिन था और दस मुहर्रम दुनिया में मौला हुसैन का आखिरी दिन था। और हुसैन इतनी बड़ी निजात की कश्ती है कि तीन शाबान को भी दरवाजे पे मुजरिम था, दस मुहर्रम को भी दरवाजे पे मुजरिम था, तीन शाबान को भी मुजरिम था, दस मुहर्रम को भी दरवाजे पर मुजरिम खड़ा था। वो जो तीन शाबान को आया था उसने जो अर्ज भी किया था, और वो जो दस मुहर्रम को आया था उसने जो फर्श भी किया था। जो तीन शाबान को आया वो जनाब फितरस बन गए, यानी तीन शाबान को जो दरवाजे पे आया वो फितरस था, और जो दस मुहर्रम को आया वो उन्हें सलाम हो गए। फितरस ने जो अर्श किया लेकिन हुर ने फर्श पे किया। क़िबला दुनिया का भी एक दस्तूर होता है, अगर कोई जुर्म करे उसे सजा हो जाए तो कोई अथॉरिटी ऐसी होती है जहाँ पे वो रहम की अपील कर सकता है। अगर सेशन कोर्ट से सजा हो लोग हाई कोर्ट चले जाते हैं, हाई कोर्ट से सजा हो लोग सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं। अगर सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट से भी सजा हो तो सबके आगे रहम की अपील कर सकते हैं। अब क़िबला फितरस ने भी अर्श पे जुर्म किया, हुर ने फर्श पे जुर्म किया, अब दोनों की हुसैन की अदालत में आ गई और हुसैन ने दोनों को बाइज्जत बनी करके बताया जो उस पर भी हुकूमत करे फर्श पे भी हुकूमत करे उसे हुसैन कहते हैं। अर्श पे भी इख्तियार रखता है और फर्श पर भी इख्तियार रखता है उसे हुसैन कहते हैं। जो अर्श में भी हुकूमत करता है और फर्श पर भी हुकूमत करता है उसे हुसैन कहते हैं। और क़िबला हज़रत के फितरस को फरिश्ता था और दरके औला होने की वजह से दरवाजे हुसैन पे आया। और फरिश्तों की अगर आप तारीख पढ़िए तो जनाब नूह अलैहिस्सलाम जब पत्थरों के नीचे दब जाते तो अल्लाह अपना एक फरिश्ता जमीन पर भेजते कि जाओ पत्थर हटाओ, मेरे नूह को पत्थरों के नीचे से निकालो, और मेरे पत्थर से निकाल के नबी के जख्मों को अपने परों से मस करो। और जैसे ही नबी जख्मी होते जिब्राइल आता पत्थर हटाता, नूह नबी को जो निकालता और नबी के जख्मों को अपने परों से मस करता तो नूह नबी को शिफा मिल जाती। यानी अगर रसूल जख्मी हो जाए तो उसके फितरस से तारीख यही बता रही है कि नबी के जख्मी होने से फकीर के परों से शिफा मिल रही है, लेकिन जब हुसैन दुनिया में आएगा तो
فرشتوں کے زخمی ہونے پہ حسین کے عمر سے مقابل نہیں. یعنی اگر فرشتہ زخمی ہو جائے تو انہوں نے بتایا اسے حسین کے کہوانے سے شفا ملتی ہے. تو اس لیے کوئی بھی انسان ہو اگر وہ خطا کار عاصی گناہ کار ہے اور وہ حر بننا چاہتا ہے تو حسین کا دروازہ کھلا ہوا ہوتا ہے. اور اس لیے کہ حسین کائنات کو نجات دیتے ہیں, حسین دنیا کو ہدایت دیتے ہیں. اور قبلہ یہ جو کشتی نجات ہے حسین, اگر اس کی سواری دیکھا جائے تو کسی ایک مذہبی مسلک کی وراثت حسین نہیں ہے, بلکہ ہر انسان کشتی حسین پہ سوار ہوتا ہے. آپ تاریخ انبیاء پڑھیے, تاریخ رسل پڑھیے, تاریخ ہدایت پڑھیے. حالانکہ اللہ نے 124,000 انبیاء بھی بھیجے, 313 رسول بھی بھیجے, 12 امام بھی بھیجے, لیکن آج تک جب بھی حق اور باطل کا نام آئے تو حسین اور یزید ذہن میں آتا ہے. یعنی تبلیغ تو سارے نہادی و پیشوا کر رہے تھے, جناب ابراہیم علیہ السلام نے بھی تبلیغ کی تھی, جناب نوح علیہ السلام نے بھی تبلیغ کی, جناب موسیٰ و ہارون و یوشع نے بھی تبلیغ کی, لیکن کبھی حق اور باطل کی بات آئی تو یہ نہیں کہتے کہ ادھر آدم ہے ادھر شیطان ہے, کبھی کوئی نہیں کہتا ادھر نوح ہے ادھر مصر نوح ہے, کوئی نہیں کہتا ادھر موسیٰ ہے ادھر فرعون ہے, ادھر ہے ادھر عیسیٰ کے مد مقابل ہے, ادھر ابراہیم ہے ادھر نمرود ہے. حسین نے حق کو اتنا سربلند کر دیا کہ جب بھی حق اور باطل کی بات آئے دنیا کہتی ہے ادھر حسین ہے ادھر یزید ہے. یہ خلاف ہوتا ہے. اگر وہ دو بندے آپس میں جھگڑا کریں, ان سے بھی یہ کہتا ہے میں حسین ہوں تو یزید ہے, یہ دشمن حسین بھی یہ سمجھتا ہے کہ اگر خود کو حق میں سمجھنا ہے تو خود کو حسین کیوں پڑے گا. سلام علیکم جناب زینب سلام اللہ علیہ نے فرمایا عباس تو میرا چھوٹا بھائی ہے,
اور میں نے تجھے ماں بن کے بچوں کی طرح پالا ہے، تم میرے خلاف میں کھڑے نہ ہوا کرو۔ جناب عباس فرماتے ہیں آپ میرے خیمے میں کیسے ہیں آج کی شب؟ جناب زینب سلام اللہ علیہ فرماتی ہے کہ میں عباس تم سے کچھ مانگ لے گا۔ جناب عباس فرماتے ہیں کہ سوچ کے مانگیے گا، عباس کربلا میں کھڑا ہے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہ فرماتی ہے عباس ساری بیویاں جمع ہو کے میرے خیمے میں آئی ہیں اور مجھ سے انہوں نے ایک سوال کیا ہے کہ بنت علی، ہمیں اور تو کسی چیز کی پریشانی نہیں ہے لیکن ہمیں اپنے پردوں سے ڈر لگتا ہے، ایسا نہ ہو کہ ہماری چادر چھن جائے، ایسے نہ ہو کہ ہم بیریدہ ہوں۔ جناب عباس علیہ السلام فرماتی ہیں کہ بنت فاطمہ آپ جائیے اور تمام مستورات سے کہہ دیجیے جب تک عباس زندہ ہے آپ کا روزہ سلامت ہے، جب عباس زندہ ہے تب آپ کا روزہ سلامت ہے۔ اور جب آ گیا صبح عاشور، کربلا کا جہاد شروع ہو گیا، لاشوں پہ لاشیں آنے لگی۔ جب بھی کسی شہید کا لاش آتا مولا عباس آگے بڑھتے کہتے مولا آپ مجھے اس نے جہاد دیجیے، لیکن مولا حسین فرماتے عباس تو میرے لشکر کا علمدار ہے، میں تجھے کیسے اس نے جہاد دے دوں؟ اچھا لالو جب اور محمد کے لاشے آ گئے تو مولا عباس کہتے مولا یہ میرے ہاتھ کے عالم ہوئے بچے، آپ عباس کو جہاد دے دیجیے، لیکن محسن رضامند نہیں ہو رہے تھے۔ اتنے میں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ مشت لے کے مولا عباس کے پاس گئی اور عرض کیا کہ عباس میں اس کا اتنا پیسہ ہے کہ وہ پیاس سے مر جائے گا، ایک گھونٹ پانی دے دیجیے۔ مولا عباس نے دیکھا کہ آپ مجھے اس نے جہاد عطا ہو سکتا ہے۔ جناب سکینہ فرماتی ہے کہ بابا میں آپ کو خود اپنے ہاتھوں سے مشق پہناتی ہوں۔ کہتے ہیں کہ مولا عباس علیہ السلام جھکے مشق پہنوانے کے لیے، علماء یہ جھوٹا بیان کرتے ہیں کہ جھکتے جھکتے اتنے کہ جناب سکینہ سلام علیہ کے قدموں پر ہاتھ آ گئے اور عجب نہیں کہ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ نے فرمایا ہو کہ عباس تو نے اس قدر وفا کی کہ اپنے چار سال کی بیٹی کے قدم پہ ختم کیا، تو اسے سب کا وعدہ کرتی ہے تیرے ہاتھ کب تک سب بند رہیں گے۔ خدا آپ کو سوائے تمہیں اہل بیت کی کسی نام میں نہ رلائے۔ اچھا کرو جناب سکینہ سلام اللہ علیہ مولا عباس کو مولا حسین کی بارگاہ میں گئی، مولا حسین نے دیکھ لیا سمجھ گئے اس لیے سکینہ کو ساتھ لے کے آئی ہے تاکہ مولا حسین کی طرف سے اس نے جہاد مل جائے، لیکن اتنا جناب حسین علیہ السلام نے فرمایا ہوگا کہ سکینہ دیکھ لے اصغر تیرا بھگی ہے عباس میرا بھگی ہے، تیرا چھ ماہ کا ہے میرا عباس 32 سال کا ہے، آپ کو اب ہاتھوں سے اب کو بھیج رہی ہو کافیوں میں تقریبا لگے گے وہ تو بھی چکتا آپ کا سکتا آئے گا۔ صرف دفاع کرنا ہے جب حملہ نہیں کرنا، صرف مولا عباس علیہ السلام کو دفاع کی اجازت ملی، لیکن مولا عباس علیہ السلام نے دفاع اس انداز میں کیا کہ دفاع کرتے کرتے فرات کے کنارے تک پہنچ گئے۔ مولا عباس پیاسے تھے لیکن زیادہ کرو جب کی پیاسا پانی کو دیکھتا ہے تو فوراً پیاس کی جانب بڑھتا ہے، لیکن مولا عباس علیہ السلام کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاید پانی میں مولا حسین کی اثر تاپ نظر آ گیا، شاید کہ پانی میں مولا عباس کو مولا حسین کے پیاسے لگ نظر آ گئے۔ مولا حسین کے بھوک کی پیاس بجھانے کے لیے صرف مولا عباس نے اور مشق بھر کے واپس چلنے لگے۔ عزادارو جیسے ہی واپس مڑے تو فوراً یزیدی لشکر نے مل کے حملہ کیا۔ جناب حسین علیہ السلام اپنے خیمے کے دروازے پہ کھڑے تھے، جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کو ہاتھوں پہ اٹھایا تھا، کہا دیکھتی رہو اپنے چچا کی جان۔
حضرت علو جیسے ہی علم بلند تھا تھوڑا آگے بڑھے، لشکر نے دائیں طرف سے حملہ کیا، مولا عباس دایاں بازو قلم ہو گیا۔ جناب سکینہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہے بابا علم دائیں جانب جھک رہا ہے، مولا حسین نے کہا بارے الہ عباس کے دائیں بازو کی خیر ہو۔ حضرت علو تھوڑا آگے بڑھے، اب لشکر نے بائیں جانب سے حملہ کیا کہ علم بائیں جانب جھکنے لگا۔ مولا حسین علیہ السلام سے جناب سکینہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہے بابا علم بائیں جانب جھک رہا ہے۔ مولا حسین نے دعا مانگی بارے الہ عباس کے دائیں بازو کی خیر ہو۔ عزادار اب جیسے ہی علم آگے کی جانب بڑھ رہا ہے، اب مولا عباس علیہ السلام نے اپنے گھوڑے کو تیز کر دیا۔ عزادار ابھی تھوڑا آگے بڑھے کہ اب علم جھکنے لگا۔ عزادار جیسے ہی علم جھکا، جناب سکینہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہے کہ بابا اب علم جھکنے لگا ہے۔ عزادار مولا حسین علیہ السلام نے دعا مانگی بارے ہمیں عباس کی خیر ہو۔ اب مولا کے پاس صرف ایک ہی حسرت ہے کہ کسی طریقے سے یہ مسکیزہ خیام حسینی میں پہنچ جائے۔ علماء لکھتے ہیں کہ جناب عباس نے اس مشکیزے کو اپنے سینے کے بل پر اپنے سواری کے اوپر رکھا اور خود کو مشکیزے کے اوپر جھکا دیا۔ حضرت ابن صاحب کہتا ہے کہ حرملہ اب تو نے عباس کا نشانہ نہیں لینا، اب تو نے مشک عباس کا نشانہ لینا ہے، کوشش کرو کہ یہ پانی حسین کے خیام تک نہ جائے۔ عزادار اب عمر ابن سعد نے کہا اور حرملہ نے جیسے ہی مولا عباس کی مدد کا نشانہ لیا، عزادار ادھر مشک کو تیر لگنا تھا ادھر پانی لگ رہا، عباس کے ارمان بھر گئے، ماتم